मस्जिद अक्सा को शहीद करने का मंसूबा, दुनिया को तीसरी आलमी जंग की तरफ ले जाने वाला बड़ा इंकिशाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वो लम्हा है जब तारीख अपना रुख मोड़ती है, जब जमीन के नक्शे पर नई लकीरें खींची जाती हैं, जब सदियों से सोई हुई कौमें एक झटके में जाग उठती हैं, और जब वो साजिशें जो बरसों से तारीकी के अंधेरों में पलती और बढ़ती रहती हों, अचानक दिन की रोशनी में अपना असल चेहरा दिखाती हैं। आज की ये दास्तान एक ऐसे मंसूबे की है जो सिर्फ एक मस्जिद को नहीं मिटाना चाहता, बल्कि पूरी इंसानियत के मुस्तकबिल को अपनी मुट्ठी में कैद कर लेना चाहता है। ये सिर्फ सियासत की बात नहीं, ये ईमान और तारीख की बात है। ये उस मुकद्दस सरजमीन की बात है जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदियों पहले इरशाद फरमाया था कि आखिरी जमाने में बैतुल मुकद्दस के इर्द गिर्द ऐसे फितने बर्पा होंगे जिनकी मिसाल दुनिया ने इससे पहले कभी नहीं देखी होगी। वो वक्त आज हमारे सामने खड़ा है, आंखें फाड़े सीना ताने, और हमसे पूछ रहा है कि हम किस तरफ खड़े हैं। मस्जिद अक्सा ये नाम सुनते ही हर सच्चे मुसलमान के दिल में एक अजीब और अनोखी कैफियत पैदा होती है। एक दर्द उठता है जो अल्फाज में बयान नहीं होता, एक मोहब्बत जागती है जो अक्ल से नहीं दिल से फूटती है, एक ताल्लुक महसूस होता है जो नस्ल दर नस्ल चला आया है। ये सिर्फ ईंटों और पत्थरों से बनी कोई इमारत नहीं है, ये वो बाबरकत मकाम है जिसे अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम में मुबारक करार दिया। ये वो सरजमीन है जहाँ हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने रब के हुजूर सजदा रेज़ हुए। ये वो जगह है जहाँ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने तस्बीह पढ़ी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआएं मांगी। ये वो मुबारक मकाम है जहाँ हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने इबादत की और हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम ने शहादत पाई। ये वो पाक ज़मीन है जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का पैगाम सुनाया। ये वो मुक़द्दस सरज़मीन है जहाँ का जिक्र कुरान मजीद में आया, और ये वो अजीम मकाम है जहाँ से हमारे नबी, हमारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज आसमानों की तरफ तशरीफ़ ले गए, जहाँ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की इमामत फरमाई, जहाँ से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 7 आसमानों का सफ़र किया और अल्लाह से हम कलाम हुए। ये वो क़िबला है जिसकी तरफ मुसलमानों ने 17 से 18 महीने तक अपनी नमाज़ें अदा की, इससे पहले कि क़िबला मक्का मुकर्रमा की तरफ मोड़ा जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 मसाजिद के अलावा किसी और जगह का खास तौर पर सफर करना मुनासिब नहीं, और उन 3 में मस्जिदुल हराम मक्का मुकरमा, मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा और मस्जिद अक्सा बैतुल मुक़द्दस शामिल हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह भी फरमाया कि मस्जिद अक्सा में नमाज का सवाब 500 नमाजों के बराबर है। ये वो तीसरी मुक़द्दस तरीन मस्जिद है जो पूरी दुनिया के 1.5 अरब से ज़्यादा मुसलमानों के दिलों में एक ख़ास मकाम रखती है, एक ख़ास मोहब्बत रखती है, एक ख़ास ताल्लुक़ रखती है। और आज यही मकाम, यही मुक़द्दस इमारत, यही तारीख का दरख्शंदा बाब एक ऐसे मंसूबे की जद में है जो उसे सफ़ा हस्ती से मिटा देना चाहता है। उसकी जगह एक और इबादतगाह बनाना चाहता है। अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमला किया, ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनाई को शहीद कर दिया गया। दुनिया के बहुत से हल्कों ने इसे महज एक फौजी कार्रवाई का नाम दिया, ईरान के जौहरी प्रोग्राम को रोकने की कोशिश करार दिया गया। आम लोगों को ये यकीन दिलाने की कोशिश की गई कि ये सब कुछ एटमी हथियारों की वजह से हो रहा है, कि दुनिया को ईरान के जौहरी खतरे से बचाने के लिए कदम उठाया गया है। लेकिन क्या वाकई ये इतना सादा और सीधा मामला है? क्या वाकई ये सिर्फ एटमी हथियारों की बात है? क्या इस पर्दे के पीछे कोई और बहुत गहरा, बहुत खौफनाक, बहुत दूररस और बहुत खतरनाक मंसूबा छुपा हुआ नहीं है? इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए हमें परतें हटानी होंगी, तहों में जाना होगा, और जब हम ये करते हैं, एक एक परत हटाते हैं, तो जो तस्वीर सामने आती है वो हैरान कुन भी है, खौफनाक भी और बेदार करने वाली भी। पहली बात ये समझनी जरूरी है कि जो दावा किया जाता है कि अमेरिका और इसराइल का मकसद सिर्फ ईरान के जौहरी हथियार थे, ये बात सरासर गलत है, और इसकी एक बहुत वाज़ेह, बहुत ठोस और नाकाबिल तरदीद दलील मौजूद है। जब ईरान पर हमला किया गया तो उससे पहले ईरान ओमान की सालिसी में जेनेवा में अमेरिका के साथ मज़ाकरात कर रहा था। ये वो मज़ाकरात थे जिनमें पहली बार ईरान ने बेपनाह लचक का मुजाहरा किया था। ईरान ने अमेरिका की बहुत सी शराइत मान ली थी। तारीख में पहली बार ईरान इस हद तक मज़ाकरात की मेज़ पर आया था, इस हद तक समझौते के लिए तैयार हुआ था, लेकिन फिर भी हमला हुआ। आखिर क्यों? क्योंकि असल मसला जौहरी हथियार नहीं थे, असल बात कहीं और थी, कहीं ज़्यादा गहरी थी, कहीं ज़्यादा बुनियादी थी, कहीं ज़्यादा खतरनाक थी। असल बात यह थी कि जब तक ईरान में मौजूदा हुकूमत कायम रहेगी, हमास और हिजबुल्लाह को मदद मिलती रहेगी, और इसराइल हर कीमत पर, हर सूरत में, हर हाल में हमास को ख़त्म करना चाहता है। क्यों? इसलिए कि हमास गजा पर इसराइल के मुकम्मल कब्जे की सबसे बड़ी रुकावट है। और गजा पर कब्जा क्यों? इसलिए कि गजा के बाद का रास्ता बैतुल मुक़द्दस की तरफ खुलता है, मस्जिद अक्सा की तरफ जाता है, उस मुक़द्दस ज़मीन की तरफ ले जाता है जिस पर वो अपना हैकल बनाना चाहते हैं। ये सफ़र एक ऐसी मंजिल पर ख़त्म होता है जिसका ऐलान खुद अमेरिका के वज़ीर दिफा अपनी ज़ुबान से कर चुके हैं, अपनी किताब में लिख चुके हैं, अपनी तकरीरों में दोहरा चुके हैं।
اور یہ حملہ اس وقت کیا گیا جب غزہ کے نام پر جو امن بورڈ قائم کیا گیا تھا اس کا پہلا اجلاس ہوئے چند ہی دن گزرے تھے۔ ذرا سوچیں اس بے شرمی کو، اس دھوکے کو، اس فریب کو۔ ایک طرف امن بورڈ بناؤ، مسلمان ممالک کو اعتماد میں لو، انہیں میز پر بٹھاؤ، اور دوسری طرف جنگ کی تیاری کرو، بمبار طیارے تیار کرو، حملے کے منصوبے بناؤ۔ ایک طرف امن کی باتیں کرو اور دوسری طرف بموں کی آواز سنو۔ یہ امن بورڈ نہیں تھا، یہ ایک فریب تھا، ایک دھوکہ تھا، وقت خریدنے کی ایک چال تھی، مسلمانوں کو بے وقوف بنانے کی ایک سازش تھی، اور آج وہ چال اپنا اصل چہرہ دکھا رہی ہے، اپنا اصل رنگ ظاہر کر رہی ہے۔ اب وہ شخص جس کا نام اس پوری کہانی کے مرکز میں ہے، جو اس سارے ڈرامے کا ایک اہم کردار ہے، امریکہ کے وزیر دفاع پیٹ ہیگسیتھ۔ یہ وہ شخص ہیں جنہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ کا سب سے طاقتور فوجی عہدہ سونپا ہے۔ ان کا پس منظر دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ پہلے امریکی فوج میں تھے، عراق اور افغانستان میں تعینات رہے، وہاں کی مٹی سے آشنا ہوئے، وہاں کے لوگوں کو قریب سے دیکھا، فوج سے فارغ ہوئے تو سیاست میں آئے، پھر ایک ٹیلی ویژن اینکر بن گئے جہاں انہوں نے امریکہ کے دائیں بازو کے عناصر کو خوش کرنے والے خیالات کا اظہار کیا۔ لیکن ان کی اصل پہچان وہ کتاب ہے جو انہوں نے کچھ سال پہلے لکھی، جو ان کے پورے نظریے کی، پورے ایجنڈے کی آئینہ دار ہے۔ کتاب کا نام ہے امریکن کروسیڈ، یعنی امریکی صلیبی جنگ۔ یہ نام کوئی اتفاق نہیں ہے، کوئی محض ادبی عنوان نہیں ہے، یہ ایک پیغام ہے، یہ ایک اعلان ہے، ایک نظریے کا واضح اظہار ہے کہ ہم صلیبی جنگ لڑ رہے ہیں اور لڑتے رہیں گے۔ اس کتاب کے سر ورق پر پیٹ ہیگسیتھ اپنی بازوؤں کی طاقت دکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ان کے جسم پر انتہائی متنازع نعرے لکھے ہوئے ہیں۔ ان نعروں میں سے ایک عربی میں ہے، لفظ کافر، اور وہ اسے گویا گالی یا توہین نہیں سمجھتے، بلکہ اسے فخر کے ساتھ اپنی پہچان بناتے ہیں، اپنا تعارف سمجھتے ہیں۔ لیکن یہ کتاب صرف ایک ظاہری نعرہ اور تصویر نہیں ہے۔ اس کتاب کے اندر جو خیالات بھرے ہوئے ہیں، جو نظریات پروئے ہوئے ہیں، جو ارادے پوشیدہ ہیں، وہ صرف ایک شخص کے ذاتی خیالات نہیں، یہ ایک پورے ایجنڈے کا اظہار ہے، ایک ایسے منصوبے کی دستاویز ہے جو آج عملی شکل اختیار کرتا دکھائی دے رہا ہے، جو آج زمین پر اترتا نظر آ رہا ہے۔ اس کتاب میں پیٹ ہیگسیتھ نے اسلام کو امن کا مذہب ماننے سے انکار کیا ہے۔ اس نے اسلامی تعلیمات کو، اسلامی عقیدے کو ایک وہم اور فریب قرار دیا ہے۔ اس نے جمہوریت کو بائیں بازو کا ایجنڈا قرار دیتے ہوئے اس کی مخالفت کی ہے، حالانکہ خود وہ جس ملک کا وزیر دفاع ہے وہ ملک جمہوریت کی بنیاد پر قائم ہے۔ اس نے سیکولرزم کو رد کیا ہے، خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھانے والوں کو بھی غلط قرار دیا ہے، اور یونائٹڈ نیشنز یعنی اقوام متحدہ کو اسرائیل مخالف ادارہ کہہ کر اسے بھی نشانہ بنایا ہے۔ ایک پریس بریفنگ میں انہوں نے اعلانیہ اور کھل کر کہا کہ ایران جیسے ملک کو جو اسلامی فریب کا شکار ہے، ہم جوہری ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ یہ الفاظ صرف ایران کے لیے نہیں تھے، یہ اسلام کے لیے تھے، یہ مسلمانوں کے لیے تھے، یہ 1.5 ارب سے زائد لوگوں کے ایمان کے لیے تھے جو اسلام کو اپنی زندگی کا مرکز مانتے ہیں۔ اور جب اسلام کو فریب کہا جائے، اسلامی عقیدے کو وہم قرار دیا جائے، تو پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا صرف ایران ہی مسلمان ہے؟ پاکستان بھی مسلمان ہے، سعودی عرب بھی، ترکی بھی، مصر بھی، انڈونیشیا بھی، ملیشیا بھی، بنگلہ دیش بھی، نائجیریا بھی، اور دنیا کے ہر کونے میں 1.5 ارب سے زائد مسلمان بستے ہیں۔ تو کیا کوئی بھی مسلمان ملک اپنے دفاع کا حق نہیں رکھتا؟ کیا کسی بھی مسلمان ملک کو خود مختاری کا حق حاصل نہیں ہے؟ کیا صرف مسلمان ملک پر یہ پابندی ہے کہ وہ اپنی حفاظت کے لیے ہتھیار نہیں رکھ سکتے، جبکہ وہ ممالک جو اسرائیل کے دوست ہیں، جن کے بارے میں کوئی سوال نہیں اٹھایا جاتا، وہ جوہری ہتھیاروں کے انبار لگائے بیٹھے ہیں؟ اس کتاب کی وجہ سے جب امریکی سینٹ نے پیٹ ہیگسیتھ کی وزیر دفاع کے طور پر منظوری کا معاملہ دیکھا تو بہت سے سینیٹرز نے اس کی سخت مخالفت کی۔ امریکہ میں مسلمانوں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیموں نے بھرپور احتجاج کیا۔ بہت سے امریکی دانشوروں، صحافیوں اور عوامی شخصیات نے اس کتاب اور اس کی خیالات پر تنقید کی، اور یہاں تک کہ بہت سے یہودی امریکیوں نے بھی ان کے بیانات سے اختلاف کیا اور ان کی تقرری کی مخالفت کی، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ انتہا پسند خیالات امریکہ کے لیے نقصان دہ ہیں۔ لیکن سینٹ میں بڑی مشکلات اور شدید مخالفت کے باوجود ٹرمپ نے انہیں وزیر دفاع بنا دیا۔ کیوں؟ یہی سوال ہے۔ اس لیے کہ ٹرمپ نے انہیں اسی نظریے کی وجہ سے یہ عہدہ دیا جو اس کتاب میں لکھا ہوا ہے، اسی ایجنڈے کو آگے بڑھانے کے لیے جو پیٹ ہیگسیتھ نے اپنی کتاب میں بیان کیا ہے۔ یہ اتفاق نہیں ہے، یہ ایک سوچی سمجھی، منظم اور منصوبہ بند پالیسی ہے۔ اور اب آتے ہیں اس سب سے خوفناک اور سب سے اہم بیان کی طرف، جس کو سننے کے بعد آپ کے دل میں ہزاروں سوالات اٹھیں گے۔ پیٹ ہیگسیتھ نے اسرائیل کے دورے میں اسی سرزمین پر کھڑے ہو کر جہاں مسجد اقصیٰ موجود ہے کہا کہ یہودیوں کو بیت المقدس میں اپنی عبادت گاہ بنانی چاہیے۔ یہ بیان کوئی لمحاتی جوش کا نتیجہ نہیں تھا، یہ کوئی بے سوچی بات نہیں تھی، یہ وہ بیان تھا جو انہوں نے بار بار دہرایا۔ یہ وہ خیال ہے جسے انہوں نے اپنی کتاب میں محفوظ کیا۔ یہ اس ایجنڈے کا واضح اعلان تھا جو برسوں سے خاموشی میں پک رہا تھا اور اب پختہ ہو کر، تیار ہو کر، مسلح ہو کر سامنے آ رہا ہے۔ مسجد اقصیٰ کو شہید کرنا اور اس کی جگہ ہیکل سلیمانی بنانا، یہ وہ خواب ہے جو انتہا پسند صہیونی تحریک نے دیکھا ہوا ہے۔ یہ وہ منصوبہ ہے جس کے لیے غزہ کی جنگ لڑی گئی،
ईरान पर हमला किया गया, मुसलमान ममालिक को आपस में लड़ाने की कोशिश की गई, सब कुछ इसी एक मकसद के लिए, इसी एक हदफ के लिए, इसी एक ख्वाब को पूरा करने के लिए। और ये ख्वाब आज हमारे सामने है, वाज़े अयां बेनकाब। अब जरा इस पूरे मंसूबे के मराहिल को एक एक करके तफसील से समझें। पहला मरहला था गजा पर मुकम्मल कब्जा करना। हमास को खत्म करो, लाखों बेगुनाह फलस्तीनियों को भूख प्यास, बमबारी, बीमारी और हर तरह की अजियत में डालो, लेकिन हमास को खत्म करो, क्योंकि हमास इसराइल के मुकम्मल कब्जे की सबसे बड़ी रुकावट है। दूसरा मरहला ईरान को तबाह करना, ताकि मज़ाहमती तहरीकों को मदद मिलनी बंद हो जाए, हमास और हिजबुल्लाह कमजोर पड़ जाएं। ईरान के सुप्रीम लीडर को शहीद करो, वहां की हुकूमत बदलो और फिर ईरान के बेपनाह तेल के ज़खायर पर कब्जा करो। तीसरा मरहला है मुसलमान ममालिक को आपस में लड़ाना, ताकि कोई इज्तिमाई मज़ाहमत ना कर सके। ईरान सऊदी अरब को निशाना बनाए, सऊदी अरब ईरान से लड़े, मुसलमान खुद अपना खून बहाएं और दुश्मन तमाशा देखे। और याद रखें कि टिकर कार्लसन के इंकशाफ के मुताबिक इसराइली मोसाद के एजेंट कतर और सऊदी अरब में पकड़े गए, जो वहां धमाकों की साजिश में मुलव्विस थे, ताकि इल्जाम ईरान पर आए और मुसलमान आपस में लड़ें। चौथा मरहला ये है कि यूरोप और अमेरिका से मुसलमानों को बाहर निकाला जाए। जब दुनिया भर में जंग का शोर हो, तनाव हो, अफरा तफरी हो, तो इस माहौल का फायदा उठाकर यूरोप और अमेरिका में मुसलमानों को दूसरे दर्जे का शहरी बनाया जाए, उनकी आवाज़ दबाई जाए, उनके दाखिले पर पाबंदियां लगाई जाएं और आहिस्ता आहिस्ता उनकी तादाद कम की जाए। पीट हेक्सिथ ने अपनी किताब में साफ लिखा है कि उन्हें लंदन का मुसलमान मेयर पसंद नहीं, यूरोप के शहरों के मुसलमान मेयर पसंद नहीं, मगरब में मुसलमानों की बढ़ती हुई आबादी पसंद नहीं। और पांचवा और आखिरी मरहला, जो इस पूरे खेल का हदफ है, जिसके लिए सारी कीमत अदा की जा रही है, जिसके लिए इतना खून बहाया जा रहा है, वो है मस्जिद अक्सा को शहीद करना और उसकी मुक़द्दस ज़मीन पर यहूदी हैकल की तामीर। और ये अकेले पीट हेक्सिथ नहीं है। इसराइल में अमरीकी सफ़ीर माइक हकाबी एलानिया और खुलकर ग्रेटर इसराइल की हिमायत करते हैं। ग्रेटर इसराइल का मतलब है कि एक ऐसा इसराइल जो उर्दून से दरिया नील के दरिया तक फैला हो, जो लबनान के पहाड़ों से फरात के किनारों तक हो। माइक हकाबी का इंटरव्यू टिकर कार्लसन ने लिया और जब अरब ममालिक ने उसे सुना तो वह हैरान रह गए और उन्होंने उसकी मजम्मत की। लेकिन क्या ये सिर्फ मजम्मत काफ़ी है? क्या सिर्फ बयानात काफ़ी हैं? वक्त आ गया है कि मुसलमान ममालिक की क़यादतें इस मंसूबे को, उसकी पूरी गहराई को समझें। इस पूरे ख़तरनाक मंसूबे को समझने के बाद ये भी जानना ज़रूरी है कि अगर ईरान को शिकस्त हो जाती है तो क्या इससे दुनिया में अमन आ जाएगा? क्या तहजीबों का ये तसादुम खत्म हो जाएगा? हरगिज़ नहीं, बिल्कुल नहीं। एक मुसलमान मुल्क शिकस्त खा सकता है, लेकिन 1.5 अरब मुसलमान कभी खत्म नहीं हो सकते, कभी मिट नहीं सकते, कभी तारीख से खारिज नहीं हो सकते। ईरान के बाद बारी किसी और की आएगी। एक आग बुझाई जाएगी तो दूसरी लगाई जाएगी, जंग फैलती जाएगी, बढ़ती जाएगी, फैलती जाएगी और बिलाखिर यह आग यूरोप और अमेरिका तक भी पहुंचेगी। तारीख का ये सबक कभी नहीं बदला कि जो आग लगाई जाती है वो हमेशा अपने लगाने वालों को भी जलाती है। ईरान के बारे में एक और अहम बात जो बहुत सोचने पर मजबूर करती है। जो लोग ये सोचते हैं कि ईरान में हुकूमत बदलने के बाद वहाँ की आवाम की तकदीर बदल जाएगी, अमन आ जाएगा, खुशहाली आ जाएगी, वो खुशफहमी में है। वो आंखें बंद किए बैठे हैं। देखे कि वेनेजुएला में क्या हुआ। वहाँ हुकूमत बदल गई, सदर को गिरफ्तार किया गया और फिर अमरीकी तेल कंपनियों ने वेनेजुएला के बेपनाह तेल के ज़खायर पर कब्जा जमा लिया। वहाँ की आवाम आज भी खस्ता हाल है, आज भी गुर्बत में है, आज भी मुश्किलात में है। यही कुछ ईरान के साथ होगा और यही कुछ दीगर मुसलमान ममालिक के साथ करने का इरादा है, जहाँ तेल के ज़खायर मौजूद हैं, जहाँ कुदरती वसाइल मौजूद हैं। अब एक और पहलू देखते हैं जो बहुत सोचने पर मजबूर करता है और जिसे अक्सर नज़रअंदाज किया जाता है। एक अमरीकी स्कॉलर ने अपनी किताब लिखी है जिसमें उन्होंने पूरी तारीखी तहकीक की बुनियाद पर यह बयान किया है कि यहूदी इंतहा पसंद सिर्फ इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ नहीं, उनका निशाना सिर्फ मुसलमान नहीं है। ये इंतहा पसंद मसीहियत और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में भी ऐसे ख्यालात रखते हैं जिनका जिक्र करना भी तकलीफ देह है। जिस तरह ये इस्लामी अकीदे की तौहीन करते हैं, उसी तरह मसीही अकीदे की भी तौहीन करते हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की भी तौहीन करते हैं। इस किताब में तारीखी शवाहिद के साथ ये बताया गया है कि यूरोप में यहूदियों के साथ जो नफरत का रवैया तारीखी तौर पर रहा है, उसकी एक बड़ी वजह खुद यहूदी इंतहा पसंदों का मसीहियत के बारे में गैर मोहतरमाना रवैया रहा है। और इस किताब में यह भी लिखा गया है कि अगर तहजीबों को यह तसादिम जारी रहा, अगर ये जंग नहीं रुकी, तो मुसलमानों से फारिग होने के बाद यही इंतहा पसंद मसीहियत को निशाना बनाएंगे। यानी जिन लोगों को आज ये यकीन दिलाया जा रहा है कि मुसलमान दुश्मन है, कि इस्लाम खतरे में है, कि मुसलमानों को निकालना जरूरी है, कल उन्हीं की बारी आएगी। आज मस्जिद अक्सा को मिटाने की बात हो रही है, कल कलीसाओं की बारी आएगी। ये बात कोई मुसलमान नहीं कह रहा, ये एक अमरीकी स्कॉलर ने अपनी तहकीक की रोशनी में लिखी है। ये समझ लेना बहुत ज़रूरी है कि जिन मुसलमान ममालिक के हुक्मरानों ने गजा के नाम पर बनाए गए अमन बोर्ड में शिरकत की थी, उन्हें अब डोनाल्ड ट्रंप से ये सवाल पूछना चाहिए कि आपके वज़ीर दिफा ने इस्लाम को फरेब करार दिया, उन्होंने मस्जिद अक्सा की जगह यहूदी इबादतगाह बनाने की बात कही,
انہوں نے ایک کتاب لکھی جس میں مسلمانوں کے خلاف نفرت بھری ہوئی تھی۔ کیا آپ اس سب کی تائید کرتے ہیں؟ کیا آپ نے اسی لیے ان کو وزیر دفاع بنایا؟ یہ سوال پوچھنا صرف ضروری نہیں، یہ واجب ہے۔ یہ سوال نہ پوچھنا خاموشی ہے، اور خاموشی رضامندی کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ اس پورے خطرناک منظرنامے میں پاکستان کے کردار کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ ہے، اور اس ذمہ داری کو نبھاتے ہوئے پاکستان نے کوشش کی کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان غلط فہمیاں نہ بڑھیں، کہ مسلمان آپس میں نہ لڑیں، کہ اس سازش کو کامیاب نہ ہونے دیا جائے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے اس سلسلے میں پارلیمنٹ کو اپنی کوششوں سے آگاہ کیا۔ یہ ایک مثبت قدم ہے، لیکن اتنا کافی نہیں ہے، مزید کرنا ہوگا اور مل کر کرنا ہوگا۔ تاریخ میں صلاح الدین ایوبی نے جب بیت المقدس کو آزاد کرایا تھا تو انہوں نے اسے خون سے نہیں بلکہ انصاف سے جیتا تھا۔ انہوں نے شکست خوردہ دشمن کو بھی وہ تحفظ دیا جو اسلامی اصولوں کا تقاضا تھا۔ انہوں نے نہ گرجا گھر توڑے، نہ کسی کو تنگ کیا، نہ کسی پر ظلم کیا۔ اس لیے آج بھی صلاح الدین ایوبی کا نام دنیا کی تاریخ میں ایک عظیم نام ہے، نہ صرف مسلمانوں میں بلکہ غیر مسلموں میں بھی۔ یہ اسلام کی اصل طاقت ہے، انصاف کی طاقت، رحم کی طاقت، اعلیٰ اخلاق کی طاقت۔ لیکن آج جو لوگ مسجد اقصیٰ کو مٹانا چاہتے ہیں وہ کسی اصول کو نہیں مانتے، کسی تاریخ سے سبق نہیں لیتے، کسی اخلاق کو نہیں مانتے۔ وہ صرف اپنی حوث اور اپنے انتہا پسند ایجنڈے کے غلام ہیں، اور ان کا یہ ایجنڈا آج پوری دنیا کے سامنے، لاکھوں لوگوں کی آنکھوں کے سامنے بے نقاب ہو رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری زمانے کے بارے میں جو علامات بیان فرمائی تھیں ان میں یہ بھی شامل ہے کہ بیت المقدس کے ارد گرد ایسے فتنے اٹھیں گے جن سے پوری دنیا متاثر ہوگی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ اس وقت مسلمانوں کو اپنے ایمان کو مضبوطی سے تھامنا ہوگا، اپنے بھائیوں کا ساتھ دینا ہوگا اور اللہ پر بھروسہ رکھنا ہوگا۔ یہ وہ وقت ہے جس کی نشانیاں آج ہمارے سامنے ہیں۔ یہ وہ آزمائش ہے جس کا ذکر احادیث مبارکہ میں آیا ہے۔ مسجد اقصیٰ صرف ایک عمارت نہیں، یہ ہماری تاریخ ہے، ہمارا ورثہ ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہماری روح کا ایک ٹکڑا ہے۔ جو لوگ اسے مٹانا چاہتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ اگر مسجد اقصیٰ مٹ گئی تو مسلمانوں کی روح پر کیا گزرے گی، ان کے دل پر کیا ٹوٹے گی، ان کے ایمان پر کیا آئے گی۔ یہی ان کا اصل ہدف ہے، یہی ان کا اصل منصوبہ ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اور اللہ کا وعدہ کبھی جھوٹا نہیں ہوتا۔ اللہ نے فرمایا کہ وہ اپنے دین کی حفاظت خود کرتا ہے۔ تاریخ میں کتنے ہی طاقتور اٹھے، کتنی ہی سلطنتیں آئیں جنہوں نے اسلام کو مٹانے کی کوشش کی، کتنے ہی فرعون اور نمرود آئے، لیکن وہ سب مٹ گئے، اور اسلام آج بھی زندہ ہے۔ مسلمان آج بھی دنیا کی ایک بڑی طاقت ہیں۔ مسجد اقصیٰ آج بھی کھڑی ہے۔ یہ اللہ کا کرم ہے، اور اللہ کا یہ کرم ہمیشہ رہے گا انشاءاللہ۔ اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اقوام متحدہ کو مضبوط کیا جائے، اس کے چارٹر کو کوڑے دان میں پھینکنے کی اجازت نہ دی جائے۔ دنیا کو کسی اصول اور ضابطے کے تحت چلائے جائے جہاں طاقتور کمزور کو نہ کچل سکے، جہاں کوئی بھی ملک دوسرے ملک پر یہ کہہ کر حملہ نہ کرے کہ ہمیں اس کا مذہب پسند نہیں، جہاں تمام مذاہب کے ماننے والے پرامن طریقے سے زندگی گزار سکیں، جہاں عبادت گاہیں محفوظ ہوں، جہاں مقدس مقامات کا احترام ہو، جہاں ہر انسان کو عزت اور وقار کے ساتھ جینے کا حق ہو۔ اور مسلمان ممالک کو بھی اپنے آپ سے سوال کرنا ہوگا کہ کیا ہم متحد ہیں، کیا ہم اس آزمائش کے لیے تیار ہیں، کیا ہم اپنے اختلافات ایک طرف رکھ کر، اپنی ذاتی خواہشات کو ایک طرف رکھ کر اس مشترکہ خطرے کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تمام مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، جب جسم کے ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم بے چین ہو جاتا ہے، بخار چڑھتا ہے، رات کو نیند نہیں آتی۔ آج غزہ کو تکلیف ہے، آج بیت المقدس کو تکلیف ہے، آج مسجد اقصیٰ کو تکلیف ہے، کیا پورا جسم بے چین ہے؟ کیا ہماری نیندیں اڑی ہوئی ہیں؟ آج لبنان میں جنگ چھڑی ہوئی ہے، غزہ میں خون بہ رہا ہے، بچے مر رہے ہیں، عورتیں بے گھر ہو رہی ہیں، بوڑھے بھوک سے مر رہے ہیں، ایران میں آگ لگائی گئی ہے، اور اس پوری آگ کے پیچھے وہ ایک منصوبہ ہے جو مسجد اقصیٰ کو مٹانا چاہتا ہے، وہ مقدس زمین جس پر انبیاء کرام نے سجدے کیے۔ جو لوگ یہ آگ لگا رہے ہیں انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ خامنائی جیسے شخص کو شہید کر کے انہوں نے مزاحمت کو اور تیز کر دیا ہے اور مضبوط کر دیا ہے۔ شہادت کبھی کسی تحریک کو نہیں مارتی، شہادت ہمیشہ تحریک کو زندگی دیتی ہے اور جوش دیتی ہے۔ امام خمینی بیماری سے اس دنیا سے رخصت ہوئے تھے، لیکن خامنائی شہادت کے مقام پر فائز ہوئے، اور شہید کا خون کبھی رائے گا نہیں جاتا، شہید کا خون زمین میں جذب ہو کر مزاحمت کی فصل اگاتا ہے۔ مسلمان ممالک کی اجتماعی ذمہ داری ہے کہ انفرادی سطح پر ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ دعا کرے، آواز اٹھائے، اپنے بچوں کو بتائے کہ مسجد اقصیٰ کیا ہے اور کیوں ہمارا دل اس کے لیے دھڑکتا ہے، کیوں ہر مسلمان کا یہ فرض ہے کہ وہ اس مقدس مقام کے لیے فکر مند ہو، اور سماجی سطح پر مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ دنیا بھر میں اس حقیقت کو بیان کریں، اس منصوبے کو بے نقاب کریں، تاکہ آج کے انسان یہ جان سکیں کہ اصل معاملہ کیا ہے، اصل سازشیں کیا ہیں، اصل ہدف کیا ہے۔ آج مسجد اقصیٰ تکلیف میں ہے، آج بیت المقدس خطرے میں ہے، آج وہ سرزمین جہاں سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کا سفر کیا، جہاں انبیاء کرام نے سجدے کیے، جہاں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا خون بہا، وہ ایک ایسے منصوبے کا نشان ہے جو اسے تاریخ کے صفحات سے مٹا دینا چاہتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرمائے،
فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے، دنیا بھر کے مسلمانوں کو اتحاد اور بیداری نصیب فرمائے، ان کے دلوں میں اپنے دین کی محبت اور اپنے قبلہ اول کی تڑپ پیدا فرمائے، اور وہ دن جلد سے جلد آئے جب مسجد اقصی آزاد ہو، جب بیت المقدس میں آذان گونجے، جب فلسطین کے لوگ اپنی سرزمین پر امن اور عزت کے ساتھ زندگی گزاریں۔ یہ وقت آزمائشوں کا ہے، اور آزمائشوں میں ہی قوموں کا اصل کردار سامنے آتا ہے، قوموں کا اصل چہرہ نظر آتا ہے، قوموں کی اصل طاقت پرکھی جاتی ہے۔ جب بیت المقدس کو مٹانے کا منصوبہ بنایا جا رہا تھا، جب اسلام کو فریب کہا جا رہا تھا، جب مسلمانوں کو کمزور کرنے کی سازشیں کی جا رہی تھیں، تو اس وقت کے مسلمانوں نے کیا کیا؟ کیا وہ جاگے؟ کیا وہ متحد ہوئے؟ کیا انہوں نے آواز اٹھائی؟ کیا انہوں نے اپنے رب سے مدد مانگی؟ یا وہ خاموش رہے اور خاموشی کے اس گناہ کا بوجھ انہوں نے نسل در نسل منتقل کر دیا؟ یہ سوال آپ سے ہے، مجھ سے ہے، ہم سب سے ہے، آج کے ہر مسلمان سے ہے، اور اس سوال کا جواب ہم آج دیں گے تو تاریخ ہمیں یاد رکھے گی۔ اگر ہم نے آواز اٹھائی، اگر ہم نے دعا کی، اگر ہم نے اپنے حصے کا کردار ادا کیا، تو ہم اس امت کے اس قافلے کا حصہ ہوں گے جو صدیوں سے اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت کے لیے آگے بڑھتا رہا ہے، مسجد اقصی کی سربلندی اور آزادی کے لیے۔ آمین یا رب العالمین۔